gotta do a song which you never heard before. السلام عليكم. ريم شادا كراتشينا يوسف بلندنا سواق او شاهان دا جرمانيا ذكرى غليو تشي تماما دا زوي وادا دا ماما دا هر سړی ساتي بیدار وی هر وخت وړي وسره ولاړ وی لکه خاصتا د چنار لخت کزد دی ورسره وکړو نو بیا بد ترنه تختې الله دی ورته خیر وکړي دا ځل نمبر د چا دی بات ہے جناب کیا بات ہے. السلام علیکم, صبح بخیر, مسکراتی مارننگ اور بخیر راغلے. جناب میں فیصل قریشی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. امید کرتا ہوں سب خیر خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے, خوش باش ہوں گے. آج جیسے ہم نے ایک سلسلہ شروع کیا ہے کہ ویک کا سٹارٹ جو ہے ہم کسی بھی اپنے ایک صوبے کو اٹھاتے ہیں اور اس کے